سيدنا شفينا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو خطاؤں کو لغزشوں کو معاف فرما. اے اللہ ایسے تو تمام ایام کا مہینوں کا مالک تو ہے مولا, لیکن بعض مہینوں اور ایام کو تو نے بعض پر فوقیت اور فضیلت عطا فرمائی ہے. اے اللہ اس مبارک مہینے کی ہمیں قدردانی کی توفیق عطا فرما. امت کو اللہ نیک ہدایت عطا فرما, نیک توفیق عطا فرما. اے اللہ سال گزشتہ نے انسانیت کو بڑے دکھ پہنچائے ہیں مولا, اس سال کو اللہ ان تمام دکھوں کا خاتمہ فرما دے. یہ سال پوری دنیا کے لیے خوشحالی کا امن کا پیغام لے کر آئے, صحت و سلامتی کا سامان بن کر آئے مولا, تو اس کے فیصلے فرما. اے اللہ یہ تمام ہماری ماں اور بہنیں تیری محبت میں, تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ اطاعت میں, اے اللہ محرم الحرام قرآن اور حدیث کے پیغام کو سننے کی چاہت لے کر جمع ہوئے ہیں مولا. اے اللہ جیسا یہ چاہتے تھے ہم ان تک بات کو نہیں پہنچا سکے, اے اللہ ان کی خواہش کے مطابق اے اللہ ہم نہیں کر سکے. اے اللہ ہمیں معاف فرما کر, اے اللہ جو کچھ بھی کہا گیا ہے سنا گیا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرما, ان سب کے جمع ہونے کو قبول فرما. مولا کریم پتہ نہیں یہ اپنے دلوں میں کیا کیا حاجتیں لے کر بیٹھے ہیں, مولا پتہ نہیں ان میں کون کس تکلیف میں مبتلا ہیں, کن پریشانیوں کا شکار ہیں, کن کن مسائل سے یہ دوچار ہیں. مولا اے علیم بذات الصدور ذات, تو کالی رات میں کالے پہاڑ کے کالے پتھر پر چلنے والی کالی چونٹی کو دیکھتا ہے. اے اللہ تو اس کی ضرورت پورا کرتا ہے, یہ تو تیری اشرف المخلوق ہے مولا. تیرا کلمہ پڑھتے ہیں, تیرے نبی سے محبت کرتے ہیں, تیرے نبی کی رسالت کا یہ اقرار کرتے ہیں. اللہ تو اس سے امیدیں لے کر یہ ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں. تیری عزت کی قسم مولا ان سب کو تو نواز دے گا, ان سب کی تکلیفوں کو دور کر دے گا, ان سب کو تو اللہ اے اللہ ان کی جو جائز تمنائیں ہیں ان کو پورا کر دے گا. تو تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں آ سکتی مولا, اس سے پہلے کہ ان کے ہاتھ نیچے آئیں, اس سے پہلے کہ مولا یہ لوگ یہاں سے اٹھ کر جائیں, ان سب کے حق میں خیر کے فیصلے فرما دے, ان کی تکلیفوں کو دور فرما دے, ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے, ان کے گھروں میں جو بیمار ہیں ان کو صحت عافیت عطا فرما دے, ان کے جو مرحومین ہیں ان سب کی مغفرت فرما دے, ان کے جو بے روزگار ہیں مولا ان کے لیے حلال روزی کا ذریعہ عطا فرما دے, ان کی جو بھی پریشانیاں ہیں مولا اپنے فضل سے تیرے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ امام حسین رضی اللہ عنہ کو اس امت کی طرف سے بہترین جزا عطا فرما, بہترین بدلہ عطا فرما. اللہ ان کی شہادت کو سامنے رکھ کر آج ہم کو بھی وہ جذبہ عطا فرما کہ ہم بھی ظلم اور ظالم کے خلاف آواز بلند کر سکیں. اللہ حق کی حمایت میں جو شہید ہو چکے ہیں مولا ان شہدا کی تو مغفرت فرما, بالخصوص مولا ڈی جی حلی کے علاقے میں جو لوگ جن پریشانیوں کا شکار ہیں مولا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو نوجوان شہید ہو چکے ہیں مولا ان کے گھروں کا غیب سے اللہ تو انتظام فرما, ان کی تکلیفوں کو دور فرما. اللہ اس ادارے کو ہمیشہ مولا ترقی عطا فرما, نظر بس سے حفاظت فرما, دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما, حاسدین کے حسد سے, ناظرین کی بری نظر سے, فتین کے فتنوں سے, بدخواہوں کی بدخواہی سے, زمینی آسمانی بلاؤں سے, شرور و آفات سے, اس ادارے کی اور یہاں پر پڑھانے والے معلمات کی, ٹیچرز کی, طالبات کی, ذمہ داروں کی, خدمت گزاروں کی, آنے جانے والوں کی سب کی حفاظت فرما. ہماری اس دعا کو محض اپنے لطف و کرم سے تیرے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما. صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمدللہ رب العالمین.